रीछ जब जंगल से लाते हैं तमाशा करने के लिए, तो उसको मार मार कर बताते हैं कि यू हैव टू रिस्पॉन्ड टू दिस स्टिक। वो वैसी जानवर जिसको कोई तसव्वुर नहीं है कि मेरी जिंदगी का मकसद इंसानों का दिल बहलाना है डांस करके, भूल जाता है, एक और ज़हनी गुलामी का शिकार हो जाता है। फिर उसका मास्टर स्टिक को घुमाता है और उसके मुताबिक रीछ भी घूम रहा होता है, शेर भी घूम जाता है और हाथी भी घूम जाते हैं। भूल जाते हैं कि हम भी कोई आजाद दुनिया के जानवर थे। अब वो स्टिक सेंसिटिव हो जाते हैं। थर्ड वर्ड को स्टिक सेंसिटिव किया हुआ है। गुलामी की जंजीरें कैसे टूटती हैं? गुलामी की जंजीरें कॉलोनियल ईरा की जंजीरों की बात नहीं कर रहे, ये न्यू कॉलोनियल ईरा की जंजीरों की बात करते हैं, जो इस वक्त थर्ड वर्ल्ड के तमाम जहनों को कैद किए हुए हैं। और ऐसी कैद, ऐसी जहनी गुलामी के ना ये इजादात कर पा रहे हैं, ना ये अपनी मर्जी से हुकूमतें कर रहे हैं, यहां तक कि अपने जिस्म पर भी इनकी हुक्मरानी नहीं है। They are governed, directed by somebody else, by some nation else. उठान होती है फर्द से, अगरचे माहौल बहुत कुछ आप में तब्दीलियां लाता है। देखें, आपका एजुकेशन सिस्टम, आपका सोशल एनवायरनमेंट, आपका इंटरेक्शन विद अदर पीपल, ये सारी की सारी यूनिवर्सिटीज होती हैं जो आपके ज़हन पर असरअंदाज हो रही होती है। आपका घर और सबसे पहले आपकी वालदा, जिसके साथ आपकी सबसे ज्यादा एसोसिएशन होती है, फिर आपका बाप। ये सारी दुनिया की बड़ी यूनिवर्सिटियों में से यूनिवर्सिटी है पेरेंट्स की यूनिवर्सिटी। वो एजुकेट करती है, वो आप में कॉन्फिडेंस जनरेट करती है। ये बड़े कीमती अल्फाज होते हैं जब माँ कहती है मेरा बेटा ने तो बड़ी तरक्की करनी है, मेरा बेटा एक बड़ा नाम पैदा करेगा, मेरा बेटा बड़ा ज़हीन है। ये वो खुराकें होती हैं जो हर बंदे को चाहिए, उसके जागुज़ी कर देती है कि इसमें तो पोटेंशियल ही बड़े हैं। और एक वक्त आता है वो बच्चा इस यकीन का हामिल हो जाता है, वाकई मैं तो बड़ा ज़हीन हूँ, मैंने तो बड़ी बड़ी अचीवमेंट्स करनी है। माँ ने इतनी बार कहा होता है कि वो चीजें इंस्क्राइब हो जाती हैं, आपके ज़हन की गरूज में एक अपना रंग जमा देती है। लेकिन ये मैं बताऊं, ऑन द कॉन्ट्रेरी, ऐसे लोग आपको मिल जाएं जो बार बार दूसरी गिरदान करें, तुझे कुछ इल्म नहीं है, तुझको तो बेसिक चीजों का इल्म नहीं है, तुमने तख्लीक क्या करनी है, तुम्हारी सोचें ही गलत है, तुम्हें माशरे ने कहा एक्सेप्ट करना है, आप नाकाम शख्स हैं, नाकामी आपका मुकद्दर है। ये आप यलगार कर दें किसी शख्स पर, यकीन करें वैसा ही हो जाएगा। उसके सारी सलाहियतें, एबिलिटीज, पोटेंशियल दब के रह जाएंगे इन मट्टी और रेत के अंबार से जो लोगों ने उसके ऊपर डाल दिए। अब बचना कैसे है मैं बताऊं, ये जो इज्जत है और दुनिया में तरक्की करने का जो हक है, ये आपका बुनियादी हक है। हर इंसान अल्लाह ताला इनहेरेंटली बाइज्जत पैदा करता है, वो जिल्लत किसी का मुकद्दर बनाकर पैदा नहीं करता। क्या अल्लाह समझते हैं डिस्क्रिमिनेटिव है अपने एटीट्यूड में कि वो डीएनए भी तकसीम करता हुआ ऐसे ऐसे डीएनए तकसीम करता है कि ये ज़लील और रुसवा होकर रह जाए? फिर हिसाब किस चीज का मांगेगा कि आपने तो मेरी जो जेनेटिक कोड में जिल्लत और रुसवाई डाल दी है, मैं तो अच्छा काम करने की एबिलिटी ही नहीं रखता था। जब मुझ में एबिलिटी नहीं है, मुझ में एम्पावरमेंट नहीं दी, अथॉरिटी नहीं दी, तो मुझे रिस्पॉन्सिबल किस चीज का करार दे रहे हो? बताओगे ना अल्लाह को। उस वक्त आपका जेनेटिक कोड खोल कर बताएगा आपको, ये देखो मैंने आप में सलाहियत पैदा की थी, ये एबिलिटी पैदा की थी, ये पोटेंशियल पैदा किया था। कुछ आपके माहौल ने दबा दिया, कुछ फिर आपने उस पर मिट्टी डाल दी। आपने चैलेंजेस को एक्सेप्ट करने की जो चीजें थी वहां से निकल गए, डर गए, घबरा गए, गिव अप करने के मोड में चले गए, और फिर दुनिया आगे चलेगी, आप पीछे रह गए। वरना ये देखो आपके पोटेंशियल।
اور دوسرا اللہ کہتا ہے جو ماحول آپ کی پرسنالٹی گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ کے خلاف ہے اس ماحول سے نکل جاؤ، وہ تو مار دے گا آپ کو، ماحول نفسیاتی طور پر تباہ و برباد کر دے گا۔ کہاں سے تخلیقی صلاحیتیں بیدار ہوں گی؟ نکل جاؤ وہاں سے، اس ماحول تک تلاش میں رہو، اس ماحول میں جہاں آپ کی عزت ہو اور آپ کو اپریشیٹ کیا جائے۔ حضرت علی کے اقوال کوئی معمولی اقوال نہیں ہے، مجھے اس میں سے ایک کال ہمیشہ جو ساتھ ساتھ رہتا ہے میری زندگی کے، وہ یہ ہے کہ جس ماحول میں آپ کی عزت نہ ہو وہاں نہ جائیے گا۔ یہ چھوٹی باتیں نہیں ہیں، وہاں نہ جائیے گا جہاں آپ کی عزت نہ ہو۔ حضور کے ابتدائی دور کے مکی دور کے فالوورز، ان کو زد و کوب کیا گیا، انسلٹ کی گئی، ان کی زندگی عذاب بنا کر رکھ دی، کٹھے ہوئے حضور کے پاس آئے، حضور آپ کی باتوں کی ترویج کرتے ہیں، آپ کی باتوں پر عمل کرتے ہیں، انہوں نے زندگی کو اجیرن کر دیا۔ آپ نے کیا حکم صادر فرمایا؟ ذرا غور کریں۔ آپ نے کہا یہاں سے نکل جاؤ، حبشہ چلے جاؤ، کوئی معمولی بات، عربین پیننسولا سے نکل جاؤ، ریڈ سی کو کراس کر کے انٹر انٹو اندر کنٹری حبشہ۔ میں جانتا ہوں کہ حبشہ کا جو بادشاہ ہے نجاشی، وہ دل کا مہربان ہے، انسانیت کی عزت کا قائل ہے، جیسس کرائسٹ کا فالوور ہے، اس کے دل میں مہربانی اور نرمی ہے، ان کفار سے بہتر ہے۔ چلے گئے، and there were two migration to حبشہ، اسلامک ہسٹری کہتی ہے۔ بنیاد یہاں سے اٹھتی ہے، یہ جو سیلف ریسپیکٹ جسے ہم کہتے ہیں، جس بندے نے سیلف ریسپیکٹ قائم کرنی نہیں سیکھی وہ دنیا کا بڑا انسان بن ہی نہیں سکتا۔ ابتدا سیلف ریسپیکٹ سے ہوتی ہے، اپنی ذات کی عزت سے۔ میں اس لیے بھی معزز قرار دیتا ہوں ہر انسان کو، وہ ایک دن بیٹھ کر یہ سوچے، اب میں مسلمانوں سے مخاطب، وہ یہ سوچے میں کس کی تخلیق ہوں، میرا تخلیق کار کون ہے، میرے جینیٹک کوڈ کو کنسیو کس نے کیا، اور اس کو یہ فزیکل اینٹیٹی میں کس نے ڈھالا، کس کی سکیم کا میں حصہ ہوں۔ رب العالمین، خالق کائنات کا حصہ، یہ اس کی تخلیق ہوں، اس کے سکیم کے ذریعے میں پیدا ہوا ہوں۔ کیا ہے وہ دو جرسوں میں؟ آپ ویژولائز کر سکتے ہیں اپنی اس شکل کو، اس جسمانی حیثیت کو اور خد و خال کو۔ آئنسٹائن ہو یا ایڈیسن ہو یا اسٹیو جابز کی ہم باتیں کرتے ہیں، یہ سب وہی میکانزم ہے۔ آخر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اتنا ڈسکریمنیٹو ہے کہ اس نے کہہ دیا کہ سارا افریقن کانٹیننٹ سے ایجادات آج سے بند کر دی جائے، کہ سارے افریقہ میں سے کیوں نہیں ہوئی آج تک، پاکستان سے کیوں نہیں ہوئی؟ کوئی کہتا ہے وہ انگریزی کی وجہ سے نہیں ہو رہی، کوئی کہتا ہے اردو کو نافذ کر دو۔ عرب میں تو انہوں نے انگریزی پڑھی نہیں، وہ تو عربی میں پڑھتے رہے ہیں، ایجادات کدھر گئیں؟ اگر زبان کے ساتھ لنک ہے تو ایجادات۔ تھرڈ ورڈ کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کی اس ذہنی غلامی سے نکالنا۔ ان کی ذہنی غلامی میں تو اس وقت ڈالا جاتا ہے جب ان کے پرائمری اسکول کا استاد ایک ڈنڈا پکڑ کر اس کے سر پر کھڑا ہوتا ہے، کیا کر رہا ہے؟ میں اس کو تعلیم دینے لگا ہوں، اس کو میں ایجوکیٹ کرنے لگا ہوں۔ بتائیں، اس نے تو غلام بنا دیا اس کو۔ وہ تو اس وقت میں سوچتا ہوں کہ وہ ریچھ جب جنگل سے لاتے ہیں تماشا کرنے کے لیے، تو اس کو مار مار کر بتاتے ہیں کہ یو ہیو ٹو ریسپونڈ ٹو دس اسٹک۔ وہ وحشی جانور جس کو کوئی تصور نہیں ہے کہ میری زندگی کا مقصد انسانوں کا دل بہلانا ہے ڈانس کر کے، بھول جاتا ہے، ایک اور ذہنی غلامی کا شکار ہو جاتا ہے۔ پھر اس کا ماسٹر اسٹک کو گھماتا ہے اور اس کے مطابق ریچھ بھی گھوم رہا ہوتا ہے، شیر بھی گھوم جاتا ہے اور ہاتھی بھی گھوم جاتے ہیں، بھول جاتے ہیں کہ ہم بھی کوئی آزاد دنیا کے جانور تھے۔ اب وہ اسٹک سینسٹیو ہو جاتے ہیں۔ تھرڈ ورڈ کو اسٹک سینسٹیوٹ کیا ہوا ہے۔ بنیاد انسان کی ذہنی غلامی سے نجات ہے، اپنے آپ کو آزاد سمجھیں، اور اس کی ابتدا ہوگی خالق کائنات سے جڑ کر کہ ہم اس کی ایک آزاد تخلیق ہیں، بہترین تخلیق ہیں۔ وہ خود کہتا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم۔ ایمان تو ہو اس بات پر میں احسنی تقویم کا حصہ ہوں۔ کبھی سوچئے گا ہم بھی انسان کی زندگی گزار رہے ہیں، وہ انسان جو پیدائشی طور پر اللہ تعالیٰ نے آزاد پیدا کیا تھا، معاشرے نے اس کو زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے۔ آج اتار دیں ان زنجیروں کو اور ایک باعزت انسان کی طرح ابھریں۔ تھینک یو ویری مچ۔